Sallallahu alaika ya, ya Rasulullah, wa sallam alaika ya Habibullah. Choliya murada nal par sonya, choliya murada nal par sonya, dal par sonya, Allah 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 kar sonya, Allah Allah kaho Allah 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 kaho Allah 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 kaho Allah Allah choliya murada par sonya, choliya murada par sonya, पल बिच जाएगा तू तर सोनिया, पल बिच जाएगा तू तर सोनिया, बस अल्लाह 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 कर सोनिया, अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह। मेरा मुर्शिद उच्चा उच्चा दे सलाई, सदके जवां मैं उच्चा जिना नीवे ना लगाई, कहो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह। सानू यारा दसे किसे दाना तोड़ी दिल डर सोनिया, किसे दाना तोड़ी दिल डर सोनिया, बस अल्लाह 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 डर सोनिया, अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह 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 कहो अल्लाह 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 कहो अल्लाह अल्लाह। सबर करना तेरी गल बन जावेगी, सबर करेगा तेरी गल बन, चंगी मंदी चंगी मंदी चंगी मंदी सजना दी जर सोनिया, चंगी मंदी सजना दी जर सोनिया, अल्लाह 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 कर सोनिया, अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह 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 कहो अल्लाह अल्लाह। चोलिया मुरादा नाल पर सोनिया, अल्लाह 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 कर सोनिया, दिल
ਰਾਤੇ ਕੁੰਜੀ ਤੂੰ ਨੇ ਦੀਏ ਮੰਗਣੇ ਖਜ਼ਾਨੋ ਕੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਮਹਬੂਬ ਕੀਆ ਮਾਲਿਕ ਮੁਖਤਾਰ ਬਣਾਇਆ ਮਾਲਿਕ ਕੇ ਮੁਖਤਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਸਭ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਤੁਸੀਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹੇ।
کا جذبہ دیکھیں, اس کا جذبہ دیکھیں, اور مل کے بلند آواز سے تاڑے ہو تیرا کالیا فکرا, تاڑے ہو تیرا کالیا فکرا, تاڑے ہو تیرا فکرا, مالک تے مختار تو سیو مالک دے, مختار تو سیو سب نا دے سردار تو سیو مالک دے, مختار تو سیو سب نا دے سرکار تسی ہو, سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ چھپے, نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, ملک کونین میں تاجدار تاجدار انبیاء تاجداروں کا آقا ہمارا نبی, جن کے تلووں کا دھو بن گیا بے حیا ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی, والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, پھر تارے ہو ہوتے آ کا دیا
अरे सीधी रास्ते चलाते के हैं, ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं खिलाते ये हैं। अरे रब है मोती करीम साहब के कहने पे आखिरी गिरा कोई लब खामोश नहीं रहेगा, मिलके जो जो पढ़ रहा है दाया हाथ खुला करेगा आज की रात मिलके अर्श जाना मेरे हुजूर का है, अर्श से भी परे वो हो आए। अरे आना जाना मेरे हुजूर का है, लालो याकूब नीलम احباب زیوگار جو مہمان نگرامی قدر اس محفل مبارک میں تشریف لائے، میں ایک مرتبہ پھر لاہور آرٹس کونسل کی طرف سے اور محبوب نعت کونسل کی طرف سے دل کی عطا گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہوں گا۔ اللہ پاک جو جو مہمان یہاں پر تشریف لائے ہیں، آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ احباب زیوگار جناب محمد علی گلوچ صاحب جو کہ ڈائریکٹر ہیں لاہور آرٹس کونسل کے، جن کی خصوصی شفقتیں محبتیں کاوشیں اس پروگرام کے اہتمام میں شامل ہیں، اللہ پاک ان کی نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ دوستان گرامی قدر، چونکہ ایک ماحول بنا صاحبزادہ حافظ نور سلطان صدیقی میں نے جیسے پہلے عرض کیا تھا کہ ایک بجے ہم نے کیو ٹی وی پہ لائیو چلے جانا ہے، ڈیڑھ بجے، تو اس اثنا میں اب دو سناخان ہیں اور دونوں ہی الحمدللہ اچھا پڑھنے والے ہیں۔ میں اب بلا تمہید ایسے سناخان کو آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا، چونکہ ماحول بن چکا ہے نقابت انشاءاللہ اس کے بعد میں کروں گا، لیکن اب میں بلا تمہید اس وطن عزیز کی وہ خوبصورت آواز الحمدللہ جو کروڑوں دلوں پر راج کر رہی ہے، صاحبزادہ حافظ کریم سلطان صدیقی، استقبال کیجئے نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو لہرا کر اپنی آواز کو نبی کے نام پر قربان کرتے ہوئے نعرہ رسالت۔
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مبارکباد پیش کرتا ہوں محبوب نعت کونسل کے تمام اراکین کو اور خصوصی طور پر جناب الحاج شیخ امجد صاحب اور ان کے صاحبزادگان جناب شیخ وقاص صاحب اور ان کے دیگر بھائی لاہور آرٹ کونسل کے تمام اراکین کو جنہوں نے آج کی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا ہے میری طرف سے تمام احباب کو میرا شریف کی رات کی مبارکباد اور اسٹیج پر مقتدر شخصیات تشریف فرما ہے اللہ تعالی ہم سب کا اس محفل میں آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس رات کی برکات سے ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے محبت کے ساتھ بلند آواز سے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اٹھی نظر تو ان کے کرم پہ ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجرے گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے یہ سرور کونین کے آنے کی گھڑی ہے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حدود دائرِ سدرہ حضور جانتے ہیں حدود دائرِ سدرہ حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا کہیے کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں انہیں خبر
نام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں تمام دہر کا نقشہ کہیں یہ تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کے بروز حشر ہر کے غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر کے غلام کا چہرہ کہیں گے ہر کے غلام کا چہرہ ہر کے غلام ہر کے غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کرے حضور جانتے ہیں اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں اور آئیے بتاتا ہوں یہ عقیدہ کس کس کا ہے اور خصوصی طور پر آج کی رات کے مضمون کے مطابق یہ شاعر لکھتے ہیں پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین یہ بولے پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین یہاں سے آگے کا راستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا راستہ کہیے یہاں سے آگے کا راستہ حضور جانتے ہیں پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین یہ بولے سے آگے کا راستہ حضور جانتے ہیں سبھی کہیں گے یہاں سے آگے کا راستہ اور پھر لوگ ہمیں باتیں کرتے ہیں چلے وہ تو فرشتوں کے سردار تھے جبریل امین تھے چلو ان کو تو پتا چل گیا کہ حضور جانتے ہیں تم
جو کہہ رہے ہو کہ حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں, تمہیں یہ بات کہاں سے پتا چلی؟ ہم ان کو جواب دیتے ہیں, سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے, سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے, حضور جانتے ہیں کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں, بلا بھی سکے حضور جانتے ہیں کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں, کہاں ہے عرش مولا حضور مجھے جو دل کر رہا ہے میرا پڑھنے کو پنجابی کلام ہے استاد محترم الحاج محمد رضوی صاحب رحمتہ اللہ تعالی علیہ, آپ کا لکھا اور آپ کا پڑھا ہوا یہ کلام میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں, دو تین اشعار اس کے بعد انشاءاللہ پھر ایک اور پنجابی اردو کلام جو مجھے پیش کرنا ہے اس کے چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا, محبت سے میرے ساتھ شامل ہو جائیے. جان دیوان جان دیا جان دیوان نہ جان دیا سونے پھیرا پات سے, جان دیوان نہ جان دیا میں جان دیوان نہ جان دیا سونے پھیرا پات سے, جان ہیٹھ لکا لانگا میں پلکا ہیٹھ لکا لانگا, ایک واری تو آت سے پلکا ہیٹھ لکا لانگا میں پلکا ہیٹھ لکا لانگا, ایک واری تو آت سے میرے سونے پھیرا پات سے, میرے سونے پھیرا پات, سب کی یہ دل
دل کی تمنا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہم سب پہ کرم فرما دے، سب پہ، سب کی دل کی تمنا ہے نا، یہ سبھی احباب کے دل کی تمنا ہے، جس جس کے دل کی تمنا ہے ذرا محبت سے کہہ دے، کوئی پتہ نہیں سرکار کس پہ کرم فرما دے، میرے سونے پھیرا پات سید، سونے پھیرا پات سید، میرے سونے آنکھوں کو جس نے دی ہے سزا انتظار کی، مرنے کے بعد بھی میری آنکھیں کھلی رہی، کیونکہ عادت جو پڑ گئی تھی تیرے انتظار کی، میرے سونے پھیرا پاتے سید، سونے تے میں اٹھ اٹھ کے جاگا، ساری دنیا سکھ نل ستی تے میں اٹھ اٹھ کے جاگا، پاگ جے چنگے ہون ظہوری کیوں رواں کرلاں، اجڑی چوک وسادے میری اج موڑ میرے ولوا دا، سپنے دے وچ وچ اک وار جے آوے تے میں ساری عمر نہ جاگا، میرے سونے پھیرا پاتے سید، سونے سونے دو حال سنات سی، تیری بھی مولا سن لے گا، سونے دو حال سنات سی، ساری دنیا بھول جائے گا تو، ساری دنیا بھول جائے گا تو، شہر مدینے جات سے ساری دنیا بھول جائے گا تو، ساری دنیا بھول جائے گا تو، شہر مدینے جات سے ساری دنیا بھول جائے گا تو، شہر مدینے اپنے اس دیوانے نو مار کے واز بلاتے سہی، اپنے اس دیوانے نو مار کے واز بلاتے سہی، ساری دنیا بھول جائے گا تو، شہر مدینے محبت سے سماعت کیجیے، زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے، زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے، کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے، زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے، کہ آپ
جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے. بتا اور چاہتا کیا ہے اے میرے دل تو بتا اور چاہتا کیا ہے کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا پہ چھوڑ دیا جو میرے آقا نے پوچھا معاملہ کیا